السلام علیکم. السلام علیکم. رمضان کا مہینہ مبارک ہو، قرآن کا مہینہ مبارک ہو، رمضان کا مہینہ مبارک ہو، قرآن کا مہینہ مبارک ہو، بندوں کو خدا کی طرف سے بہت احسان کا مہینہ مبارک ہو، بندوں کو خدا کی طرف سے بہت احسان کا مہینہ مبارک ہو، کہ رحمتیں برکتیں الفتیں لٹ لو، مہربان خدا کی بخشی سے لٹ لو، کہ رحمتیں برکتیں الفتیں لوٹ لو، مہربان خدا کی بخشی سے لوٹ لو، مہربان خدا کی بخشی سے لوٹ لو، اس بہار عجز اس بہار عجز جنتیں لوٹ لو، یہ اماں کا مہینہ مبارک ہو، اس بہار عجز جنتیں لوٹ لو، یہ اماں کا مہینہ مبارک ہو، رمضان کا مہینہ مبارک ہو، قرآن کا مہینہ مبارک ہو، مشک و عنبر سے بہتر ہے خوشبو تیری، مشک و عنبر سے بہتر ہے خوشبو تیری، مہکے منہ سے صبر کی ہے جو بو تیری، کہ مشک و عنبر سے بہتر ہے خوشبو تیری، مشک و عنبر سے بہتر ہے خوشبو تیری، مہکے منہ سے صبر کی ہے جو بو تیری، مہکے منہ سے صبر کی ہے جو بو تیری، اللہ کی رضا اللہ کی رضا بس ہو جستجو تیری، رحمت کا مہینہ مبارک ہو، اللہ کی رضا بس ہو جستجو تیری، رحمت کا مہینہ مبارک ہو، رمضان کا مہینہ مبارک ہو، قرآن کا مہینہ مبارک ہو، ہر نیکی پہ اجر بہت بے شمار، مومنوں یہ ہے نیکیوں کا موسم بہار، ہر نیکی پہ اجر بہت بے شمار، ہر نیکی پہ اجر بہت بے شمار، مومنوں یہ ہے نیکیوں کا موسم بہار، مومنوں یہ ہے نیکیوں کا موسم بہار، ہر ایک لمحہ خوشیوں کی پکار، ہر ایک لمحہ خوشیوں کی پکار، فرحہ کا مہینہ مبارک ہو، ہر ایک لمحہ
خوشیوں کی پکار، فرحا کا مہینہ مبارک ہو، کہ روحانی دعائیں اور یہ خیرات اور خوب لگن سے کرو سب عبادات، کہ روحانی دعائیں اور یہ خیرات، روحانی دعائیں اور یہ خیرات اور خوب لگن سے کرو سب عبادات، اور خوب لگن سے کرو سب عبادات، تھے ہمارے نبی کہ یہی معمولات، قربا کا مہینہ مبارک ہو، تھے ہمارے نبی کہ یہی معمولات، قربا کا مہینہ مبارک ہو، رمضان کا مہینہ مبارک ہو، کا مہینہ مبارک ہو، بندوں کو خدا کی طرف سے بہت احسان کا مہینہ مبارک ہو۔